बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको होलिस्टिक डेवलपमेंट प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। जैसा कि हमारे CEO जनाब रहमत खान साहब ने प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया कि इस चैनल का जो मकसद है वो यूथ की होलिस्टिक डेवलपमेंट है। इसी मकसद को पेश नज़र रखते हुए हम एक नए कंपोनेंट का आगाज़ कर रहे हैं, जिसमें हम मुख्तलिफ़ प्रोफेशनल्स को इनवाइट करेंगे और वो अपनी मुतल्लिका फ़ील्ड के हवाले से हमारी यूथ के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे और हमारी यूथ जो उस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहती है उनको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है NGOs में करियर बनाने के हवाले से। लेकिन इस टॉपिक पे बात शुरू करने से पहले आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। माई नेम इज़ ज़ुबैदा जवाद एंड आई हैव वर्कड विद डेवलपमेंट सेक्टर for almost 10 years, and based on my work with the NGOs, I was able to get an opportunity for a master's degree scholarship in the University of Melbourne. तो चलें अभी चलते हैं, बात करते हैं अपने आज के टॉपिक पे। हम एक जनरल ओवरव्यू पेश करेंगे कि NGO सेक्टर में काम करने के लिए कौन सी स्किल सेट चाहिए और क्या चैलेंजेस हो सकते हैं इस सेक्टर के, या कौन से प्रोज एंड कौन से, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमने देखना है कि NGO किसको कहते हैं। NGO से मुराद नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन ऐसे इदारे होते हैं जिसमें हुकूमत का कोई डायरेक्टली अमल दखल नहीं होता। ऑल्दो ये इदारे गवर्नमेंट के क़वानीन के मुताबिक रजिस्टर्ड होते हैं, लेकिन ये अपने काम के हवाले से इंडिपेंडेंट होते हैं। हर NGO का अपना अलग स्कोप ऑफ वर्क होता है। कुछ ह्यूमन राइट्स पे काम करते हैं, कुछ का जो फोकस होता है एनिमल प्रोटेक्शन है, कुछ का फोकस ह्यूमन राइट्स है, और हर NGO अपने ही जो स्कोप ऑफ वर्क है उसके हवाले से काम करती है। तो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हम देखें तो NGOs ने 1980s में काम करना शुरू किया। ये अफ़गान वॉर की बात है जब मिलियन ऑफ अफ़गान रेफ्यूजीज़ पाकिस्तान आए। ये बहुत ही चैलेंजिंग टाइम था गवर्नमेंट और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के लिए, बहुत बड़ा चैलेंजिंग टाइम था। तो एक वैक्यूम क्रिएट हो गया था जिसकी वजह से लोकल लेवल पे इदारे बनना शुरू हुए और इंटरनेशनल NGOs भी पाकिस्तान में आईं और इन्होंने हुकूमत का हाथ बटाया। उसके बाद हम देखते हैं कि NGOs continuously were growing in the context of Pakistan till 1990s started shrinking, but still there are hundreds of NGOs which are still working actively in various parts of Pakistan. अगर हम देखें कि NGOs का जो किरदार रहा है पाकिस्तान में तो वो इनॉर्मस काम किया है। हम अगर बात करते हैं 2005 के अर्थक्वेक की, तो NGOs ने एमरजेंसी रिलीफ में, पोस्ट डिज़ास्टर जो रिहेबिलिटेशन में बहुत ज़्यादा काम किया। अभी रिसेंटली अगर हम बात करें 2020 में पाकिस्तान में जो फ्लड्स आए उसमें भी जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनने बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। तो हमने ओवरऑल अगर हम बात करें तो NGOs इन द कॉन्टेक्स्ट इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन में, डिज़ास्टर मैनेजमेंट में, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन में। तो अगर हम इसकी डिटेल में जाएंगे तो शायद हमारी जो वीडियो का जो स्कोप है वो उसको कवर नहीं करता, लेकिन हम यहाँ पे ज़रूर बात करना चाहेंगे कुछ जो प्रोमिनेंट नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, जैसा कि खान डेवलपमेंट नेटवर्क है, अखुवत फाउंडेशन है, एदी फाउंडेशन है, अमान फाउंडेशन है। तो ये मैं सिर्फ चंद ऑर्गेनाइजेशन का नाम आपसे शेयर कर रही हूँ। अगर आप गूगल करें तो आपको, अगर आप अपने ही एरिया में देखें या गूगल करें तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान में स्टिल हंड्रेड्स ऑफ NGOs are actively working in Pakistan. तो हमने एक जनरली देखा कि पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में NGO का जो रोल रहा है। तो अभी हम मेन जो फोकस है हमारी जो आज की वीडियो का उस पे आते हैं कि NGO सेक्टर में जॉब के लिए कौन सी स्किल सेट चाहिए, क्या एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन होनी चाहिए। तो अभी हम उस पर बात करते हैं। चूँकि NGOs भी दूसरे इदारों की तरह ही काम करते हैं और इनके अंदर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं, जैसा कि फ़ाइनेंस है, ह्यूमन रिसोर्स है, IT है और प्रोग्राम रिलेटेड डिपार्टमेंट्स होते हैं। और जो जॉब वैकेंसीज़ है उनको अनाउंस किया जाता है। और NGO में जॉब लेना भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो चुका है। तो हमारी यूथ को चाहिए कि अपनी स्किल में और अपनी नॉलेज में इन्वेस्ट करें
اور جس جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں اس کے حوالے سے انفارمیشن گیدر کریں اور خود کو اس جاب کے حوالے کے حساب سے پریپیئر کریں تاکہ جاب ملنے کے بعد اس رول کو نہ صرف افیکٹولی کر سکیں بلکہ اس ادارے کے لیے ایک ویلیوبل ایسٹ بھی بن سکیں۔ تو ابھی ہم کچھ جو بیسک سکلز ہیں ان کو دیکھتے ہیں۔ تو اگر جاب ایک اسپیسیفک سرٹن ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ ہے، یا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ہے، یا فائنانس ہے، یا ہیومن ریسورس ہے، تو ایک سرٹن ڈگری ریکوائر ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ کا کام زیادہ تر کمیونٹی انٹریکشن کا ہے تو آپ کی کمیونیکیشن سکل اور جو پریزنٹیشن سکل ہے وہ زیادہ میٹر کرتی ہے۔ اور این جی او سیکٹر میں جاب سٹارٹ کرنے کا یا کریئر سٹارٹ کرنے کا ایک بہت ہی اچھا جو روٹ ہے وہ والنٹیئرنگ کرنا ہے۔ والنٹیئرنگ کرنے سے نہ صرف آپ کو آپ کی جو اسکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، آپ کو آرگنائزیشنل کلچر کے بارے میں پتہ چلتا ہے، بلکہ آپ کو بہت اچھے آپ کے ریفرنسز بھی بنتے ہیں جو کہ آپ کے کریئر میں آپ کے کام آتے ہیں۔ تو سرٹن جو اسپیسیفک ڈپارٹمنٹ ریلیٹڈ سکلز کے علاوہ کچھ جنرل سکلز ہیں جن کا ہونا ضروری ہے، جیسا کہ کمیونیکیشن سکل کا ہونا ضروری ہے، پریزنٹیشن سکلز ہونی چاہیے، اس کے علاوہ بیسک کمپیوٹر سکلز، رپورٹ رائٹنگ سکلز اور ڈیٹا انٹری، یہ جو کچھ بیسک سکلز ہیں یہ سکلز اگر آپ ڈیولپ کریں گے تو آپ اپنے رول کو افیکٹولی کر سکتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں این جی او سیکٹر میں جاب کرنے کے فوائد کے حوالے سے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ ایک دو چیزیں ایڈ کروں ایجوکیشنل کوالیفیکیشن کے حوالے سے اس سیکٹر میں جو ریکوائرڈ ہیں۔ اگر آپ کسی اسپیسیفک فیلڈ میں جا رہے ہیں، ایک ایسی آرگنائزیشن میں جا رہے ہیں، سرٹن ایک پتہ ہے، یا جیسے کہ انوائرمنٹ پہ کام کر رہا ہے اور آپ نے وہاں پہ ایز این انجینئر جانا ہے یا ایز اے جیولوجسٹ جانا ہے، یا ایک این جی او ہے جو کہ ایگریکلچر کے حوالے سے کام کر رہا ہے اور ان کو ایک ہارٹیکلچرسٹ چاہیے یا اکرونومسٹ چاہیے، تو آپ کو وہ سرٹن ڈگری ریکوائرڈ ہوگی، بیچلرس ہو سکتی ہے یا ماسٹرس ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ کا کام زیادہ تر کمیونٹی انٹریکشن ہے، کمیونٹی موبلائزیشن ہے، ٹریننگس ریلیٹڈ ہے، تو بیچلر آف آرٹس اور بیچلرز ان سوشل سائنسز کی ڈگری کپلڈ ود ادر اسکل سیٹ وڈ بی ریکوائرڈ۔ تو ابھی ہم بات کرتے ہیں این جی او سیکٹر میں جاب کرنے کے فوائد کے حوالے سے۔ کسی بھی اچھے این جی او میں جب آپ جاب کرتے ہیں تو یہ نہ صرف لائیولیہڈ کا ایک اچھا ذریعہ ہے، بلکہ اس سے آپ کی اسکل انہانس ہوتی ہے، آپ کو ایکسپوجر ملتا ہے اور آپ کا جو ایک پروفیشنل پروفائل بنتی ہے، کریئر گروتھ ہوتی ہے۔ اور این جی اوز اپنے اسٹاف کو بہت ساری ٹریننگز کرواتے ہیں جس سے آپ کی جو اسکل انہانسمنٹ ہوگی۔ اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ بیک گراؤنڈس کے لوگوں کے ساتھ، ڈفرینٹ فیلڈ کے لوگوں کے ساتھ جب مل کے کام کرتے ہیں، اٹ ول ہیلپ یو ٹو امپروو آن یور نیٹ ورکنگ ایبیلٹیز۔ تو یہ تھی کچھ جنرل جو پروز ہیں این جی او میں کام کرنے کے حوالے سے۔ ابھی ہم بات کریں گے کہ چیلنجز کیا ہو سکتے ہیں اس سیکٹر میں کام کے۔ تو ابھی ہم بات کرتے ہیں اس سیکٹر میں جاب کرنے کے چیلنجز کے حوالے سے۔ ایک جو بہت بڑا چیلنج ہے این جی او سیکٹر میں جاب کرنے کا وہ یہ ہے کہ این جی اوز موسٹلی ڈونر فنڈڈ آرگنائزیشنس ہوتی ہیں، اور جب ڈونر فنڈنگ جو ہے وہ ختم ہو جائے تو نہ صرف پروجیکٹ کلوز ہوتے ہیں بلکہ اس سے بہت سارے اسٹاف کی جابس بھی چلی جاتی ہیں۔ تو جاب سیکیورٹی جو ہے ایک کافی چیلنجنگ ہے اس سیکٹر میں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کام زیادہ تر کمیونٹی انٹریکشن کا ہے تو کمیونٹی آپ کو ہی وہ ادارہ سمجھتی ہے، اور کوئی پروجیکٹ اگر انکمپلیٹ رہ جائیں اور میڈل میں کلوز ہو جائیں تو اس سے آپ کو بہت زیادہ کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑے گا، جو کہ کافی چیلنجز ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے ہی ایریا میں یا اپنے ہی لوگوں میں کام کرتے ہیں تو کمیونٹی کی ایکسپیکٹیشن بہت ہی زیادہ ہو جاتی ہے، اور جو کہ کسی بھی ادارے کے لیے میٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ لیکن اگر ہم جب چیلنجز کی بات کرتے ہیں تو ہر سیکٹر کے اپنے اسپیسیفک سیکٹر ریلیٹڈ چیلنجز ہوتے ہیں، اور ہر جاب کے اپنے اسپیسیفک جاب ریلیٹڈ چیلنجز ہوتے ہیں۔ اسی طرح این جی اوز کے بھی ہیں جن میں سے کچھ کی ہم نے بات کی۔ لیکن اگر آپ کا انٹرسٹ
سوشل ڈیولپمنٹ میں ہے اور سروس پروویژن میں ہے اور آپ نے اپنی سکلز کو اس حساب سے ڈیولپ کیا ہے تو یہ بہت ہی اچھا کریئر پاتھ وے ہے اور نہ صرف آپ کو اس سیکٹر میں جاب سیٹسفیکشن ہوگی بلکہ اپنے کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں اپنا رول ادا کر کے آپ کو بہت زیادہ خوشی کا احساس بھی ہوگا۔ تو یہ تھی ہماری چھوٹی سی ویڈیو این جی او سیکٹر میں کریئر کے حوالے سے۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہماری اس ویڈیو سے ہمارے ویورز کو فائدہ پہنچے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو بہت سارا انٹرسٹنگ کانٹینٹ دیکھنے کو ملے گا۔ تھینک یو سو مچ۔